اور ترجمان نون لیگ کی حکومت پر کڑی تنقید۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں، عمران صاحب گھبرانا شروع کر دیں، یہ عوام کا آپ کے لیے پیغام ہے۔ ایک سال میں معیشت کو کم از کم 26 ارب ڈالرز کا نقصان ہو چکا ہے، آپ آئی ایم ایف جا نہیں رہے، جا چکے ہیں۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے کہا کہ جھوٹ اور نالائقی ثابت ہونی نہیں ہو چکی ہے، عمران خان صاحب آپ آئی ایم ایف جا نہیں رہے، جا چکے ہیں۔ ایک سال میں تاریخی 11,000 ارب قرض لیا گیا، آلو پیاز ٹماٹر دالیں روٹی مہنگی ہونی نہیں ہو چکی ہیں، 1 کروڑ نوکریوں کا اعلان کیا، 25 لاکھ نوکریاں چھین چکے ہیں۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ گیس 200 اور بجلی 100% مہنگی ہو چکی ہے، گیس بجلی اور دواؤں کے بلوں میں ڈاکہ ڈالا جا چکا ہے، ہسپتالوں میں مفت علاج اور دوائیں بند ہو گئیں، ترقی کی شرح 5.8% سے کم ہو کر 2.5% ہو چکی ہے، ٹیکس وصولیوں میں ریکارڈ 162 ارب کا خسارہ ہو چکا ہے، پشاور میں 1 ارب درخت لگنے تھے مگر نہیں لگے۔